बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सुबह से मेरा देवर मेरे कमरे के आसपास चक्कर लगा रहा था। मैंने उससे 2 बार पूछा, क्या बात है? कहने लगा, भाभी बात तो कोई नहीं है, लेकिन मेरे दिल में अजीब सी बेचैनी हो रही है। उसकी बात सुनकर मैं भी परेशान हो गई, क्योंकि उसकी उम्र सिर्फ 22-23 साल थी और वो जब भी मुझसे बात करता एक ही गिला शिकवा करता कि भाभी मेरे दिल में बहुत बेचैनी हो रही है। और आज भी ऐसा ही हो रहा था। सुबह से वो मेरे आगे पीछे फिर रहा, कभी कहे कि चाय बनाकर दे दें तो कभी कोई चीज़ मांगे। मुझे लगा कि शायद उसकी तबीयत ख़राब है, लेकिन फिर शाम के 4 बजे मैंने देखा वो हमारे किचन में ही मौजूद मेज़ के पास खड़ी कुर्सी पर बैठा हुआ था और मुझे ऐसी नज़र से देख रहा था कि मैं डर ही गई। मुझे उसकी नज़रों को देखकर खौफ आने लगा। मैंने उसे नज़रअंदाज कर दिया। वो मुझे नज़रअंदाज करता देखकर झट से बोला, क्या हुआ भाभी, आपको मैं गंगा लगता हूँ? मैं ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, मैं आपको मोहब्बत की नज़र से देखता हूँ बस। मैं उसकी बात सुनकर मज़ीद परेशान हो गई थी। देवर को मोहब्बत की नहीं, इज़्ज़त की नज़र से अपनी भाभी को देखना चाहिए। मेरी ये बात सुनकर वो अजीब से अंदाज में बैठ गया और बुझ सा गया। भाभी, आपको क्या मेरी नीयत पर शक है? मैं ऐसा नहीं हूँ। आप मुझे अपनी माँ जैसी लगती हैं और माँ से मोहब्बत की जा सकती है और उसकी इज़्ज़त तो खामखा होती है, उसमें आपको कहने की ज़रूरत नहीं। अच्छा ठीक है, तुम ज़्यादा बातें न बनाओ। मैंने हाथ खड़ा करके उसे जाने का इशारा किया। कहने लगा, भाभी आप सोच लो, अगर मैं चला गया तो वापस नहीं आऊँगा। क्या मतलब तुम वापस नहीं आओगे? जा कहाँ रहे हो? कमरे में जा रहे हो? जाकर सो जाओ। मेरी बात सुनकर उसने अपने सर को अजीब से अंदाज में हिलाया और बोला, हाँ ठीक है, मैं अपने कमरे में ही जा रहा हूँ, लेकिन याद रखिएगा आप बहुत पछताएंगी। उसकी इन बातों ने मुझे भी परेशान कर रखा था, लेकिन मैं बोली नहीं, क्योंकि मैं अपने देवर से मोहब्बत भी करती थी और उसे छोटे बच्चों की तरह समझती थी। मेरे शौहर ने भी मुझे ख़ास ताकीद की थी कि मेरे छोटे भाई का ख्याल रखना, इसीलिए मैं अपने देवर की किसी बात पर नाराज़ नहीं होती थी। लेकिन फिर रात का वक्त हो गया। आज मेरा शौहर भी घर नहीं आया था। वो कह रहे थे कि मैं 2 दिन के बाद आऊँगा, मुझे ज़रूरी मीटिंग है। वो शहर से बाहर चले गए थे। रात के 10 बजे मुझे घर में अजीब सा डर लगने लगा, क्योंकि घर में सन्नाटा छाया हुआ था और कहीं इक्का दुक्का आवाज़ भी नहीं आ रही थी। मेरे तो हाथ पाँव कांपने लगे। शौहर घर पर होता था तो मुझे कभी इस डर का एहसास नहीं हुआ, लेकिन आज मैं अकेली थी तो मुझे बार बार अपना आप बेसहारा, तन्हा और अकेला महसूस हो रहा था। फिर मैंने सोचा कि मेरा देवर भी तो घर में है, जवान मर्द है, अगर कुछ हुआ तो वो देख लेगा। लेकिन बात तो ये है, अगर कुछ हुआ तो वो देख लेगा। लेकिन बात तो ये थी कि मैं अपने देवर के बारे में कुछ नहीं जानती थी। मुझे यहाँ आए हुए 1 महीना ही हुआ था। इस घर के बारे में मैं ज़्यादा नहीं जानती थी। फिर मुझे अपने देवर का ख्याल आया कि वो शाम के बाद से मुझे नज़र नहीं आया। उसके कमरे का दरवाज़ा भी बंद था और अभी तक उसके कमरे से कोई आवाज़ नहीं आई थी, वरना शाम होते ही वो अपने कमरे से बाहर निकल जाता और मुझसे ज़रूर पूछता कि भाभी, बाज़ार से कुछ लाना तो नहीं है? अगर कहती हैं तो मैं ला देता हूँ, बाद में भैया से पैसे लेकर आप मुझे दे दीजिएगा। लेकिन आज वो शाम से ही बाहर नहीं आया था तो मुझे उसकी फ़िक्र होने लगी। मैंने जाकर उसके कमरे के पास देखा तो अंदर से किसी किस्म की रोशनी या आवाज़ नहीं आ रही थी। मेरा दिल बैठने लगा। एक तो घर अंधेरा और अकेला, ऊपर से मेरे देवर की तरफ से बेखबरी। मुझे लगता था जैसे मैं किसी अंधे कुएं में खड़ी हूँ और मेरे आसपास किसी किस्म की कोई रोशनी नहीं है। मैं बार बार कमरे के दरवाजे पर दस्तक देने लगी, मगर अंदर से दस्तक का कोई जवाब नहीं आया। अब तो मेरे हाथ पांव ठंडे पड़ने लगे। कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि मेरा देवर इस कमरे से चला गया हो और यहाँ पर कोई और बैठा हो, कोई बाहर से आकर यहाँ बैठ गया हो। मैं क्या करूँगी ऐसा हुआ तो? ये ख्याल दिल में आते ही मैं डर से कांपने लगी थी। मेरा जहन माऊफ होने लगा। लेकिन फिर ऐसा कैसे हो सकता था, जबकि कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद था और इस कमरे की कोई खिड़की भी नहीं थी। मैंने जल्दी से जाकर ड्रॉर में बहुत सारी चाबियाँ देखीं। उनमें से एक चाबी मुझे इस दरवाजे की भी मिल गई। मैंने जैसे ही कमरे का ताला खोला तो मारे डर के मेरे माथे से पसीना बह रहा था, लेकिन मैंने हिम्मत की।
दरवाजे को मुकम्मल तरीके से खोला। मैंने देखा मेरे सामने जो मंजर था मैं कभी भुला नहीं पाऊंगी, जिंदगी भर नहीं देखा था। आज भी वो मंजर याद करती हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरे सामने मेरा देवर औंधे मुंह अपने बिस्तर पर पड़ा हुआ था। उसे देखकर मेरी जान निकल गई। उसके मुंह से झाग छूट रही थी, आंखें लाल हो रही थीं। मैं जल्दी से भागकर उसके पास गई, उसे धक्का देकर सीधा किया। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं ये हालत देखकर परेशान थी। क्या हुआ है समी? तुम्हारी ये हालत किसने की? भाभी, मेरा आखिरी वक्त आन पहुंचा है, उसने लड़खड़ाती हुई आवाज में कहा। तो मैं मजीद डर गई थी। क्यों, क्या हुआ है तुम्हें? तुम्हारी ये हालत अचानक कैसे हुई? भाभी, मैं नहीं जानता, बस मैंने आपसे कहा था ना कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। मैं बहुत जल्द यहाँ से रुखसत हो जाऊँगा। तो देख लो, वो वक्त आन पहुँचा। अब मेरी एक वसीयत है, अगर आपने वो नहीं सुनी तो मेरी रूह हमेशा तड़पती रहेगी। मैं कभी आपको माफ़ नहीं करूँगी, मैं कभी आपको माफ़ नहीं करूँगा। देवर की ये बात सुनकर मेरा तो दिल अचानक ज़ोर से धड़कने लगा। किसी की भड़कती रूह के पीछे मैं कभी भी अपनी ज़िंदगी को ख़राब नहीं करना चाहती थी। मैंने ऐसे बहुत सारे किस्से कहानियाँ इससे पहले भी सुन रखे थे। ये बात सुनकर मेरे दिल में हौल से उठने लगे। मैंने कहा, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगी। कहने लगा, मेज़ पर मैंने वसीयत लिख रखी है। मुझे पहले से ही अपनी मौत का इल्म हो गया था, इसीलिए मैंने ये वसीयत लिख कर रखी है। आप इसे पढ़ लें और इस पर अमल कर लेना। बस अब आप मुझे कलमा पढ़ने में मदद करें। मैं तो इस दुनिया से रुखसत हो ही चला हूँ। मुझे लगता है कि मेरी ज़िंदगी के बाद बड़े भैया की ज़िंदगी भी ख़तरे में है। उनका ख्याल रखिएगा। अगर आपने इन बातों पर अमल नहीं किया तो बड़े भैया की ज़िंदगी को ज़्यादा ख़तरा होगा। इसलिए मैंने जैसा कहा है आप वैसा ही करना। देवर की बात सुनकर मेरे चौतत फिर उसकी आंखें बंद हो गईं। मैंने भी कलमा पढ़ लिया। उसने कहा कि मेरी लाश को औंधे मुँह रखा जाए। मैंने ऐसा ही किया क्योंकि मैं किसी मुर्दे की बात को ठुकरा कर अपनी ज़िंदगी आसान नहीं बनाना चाहती थी। फिर मैंने साइड टेबल पर पड़ी उस वसीयत को देखा तो उसमें जो बातें लिखी हुई थीं वो मेरे लिए नाकाबिले कबूल थीं। लेकिन मैं क्या करती? एक मुर्दे की वसीयत को आप नज़रअंदाज भी नहीं कर सकते क्योंकि वो आपको अपने आखिरी वक्त में भरोसा करके जाता है। आप उसकी बात का मान न रखें तो आप हमेशा के लिए खुद को कोसते ही रहते हैं। वसीयत में लिखा था कि मुझे भैया के आने से पहले दफन कर दें और दूसरा काम, किसी को भी मेरे इस तदफीन के बारे में नहीं बताइएगा। और हाँ, मुझे कफन बाजार से नहीं बल्कि आप जिस चादर को इस्तेमाल करके नमाज पढ़ती हैं उसका दीजिएगा। मैं बहुत गुनहगार हूँ। मैं आपके कुर्ते में दफन होगा तो मेरी ज़िंदगी हमेशा के लिए संवर जाएगी। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं अल्लाह को क्या मुंह दिखा पाऊंगा? मेरे पास तो गुनाहों के अलावा और कुछ नहीं। देवर की ये जज्बाती बातें सुनकर मेरी आंखों से आंसू रवां हो गए। उसने मना किया था कि किसी को भी उसकी मौत के बारे में नहीं बताना। चुनाचे मैंने अपने बड़े भाई को कॉल की, उसको सारी किस्सा बता दिया। मेरा बड़ा भाई भी सादा ही था। उसने कहा कि जैसा वसीयत में लिखा हुआ है तुम वैसा ही करना। ऐसा न हो कि तुम कोई बात करो और फिर वो तुम्हारे हक में सही ना हो। अगर तुम्हारे साथ कोई ऐसा वैसा मामला हो गया तो हम कहाँ जाएंगे? तुम्हें पता तो है कि छोटी मदीहा पर भी एक बार जिन्नात का कब्जा हो गया था। कितनी मुश्किल से उसे छुड़ाया था हमने। बड़े भाई की बातों ने मेरे हौसले गिरा दिए थे। मैंने बड़े भैया को बुलाया और कहा कि आप ही मेरे देवर को गुस्ल दे दें। नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए हम कुछ ऐसा बंदोबस्त करेंगे कि किसी को भी मेरे देवर के बारे में शक नहीं होगा। मेरे भाई ने अजीब बात कही, बोले कि मैं कुछ दोस्तों को बुलाकर नमाज जनाजा पढ़ा दूंगा, लेकिन जनाजे का ऐलान भी नहीं करना क्योंकि तुम्हारे देवर ने तो मना कर रखा है। इन सारी बातों से उसने मना किया हुआ है तो तुम्हें भी रुक जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि उसकी रूह बाद में तुम्हें तंग करे। अपने भाई की बातों पर चलते चलते मैं ये भूल गई थी कि इंसान को सब कुछ दूसरे की मर्जी से नहीं, अल्लाह की मर्जी से करना चाहिए। बहरहाल मैंने अपने भाई से कह दिया। उसने मेरे देवर को गुस्ल दिया और वसीयत के ऐन मुताबिक जिस कुर्ते में मैं नमाज पढ़ा करती थी वही कुर्ता मेरे देवर को पहना दिया गया। जब उसने वो कुर्ता पहना तो मुझे खुशी भी हुई थी और दुख भी। आज तक वो कुर्ता मैंने किसी को हाथ लगाने नहीं दिया था। ये वो कुर्ता था
جو میں کبھی کسی کو نہیں دیتی تھی، اور مدیحہ کو دم کرنے والی پیرنی نے مجھے خاص تاکید کی تھی کہ تم اسے سنبھال کر رکھنا، ہمیشہ اسے پہن کر نماز پڑھنا، یہ تمہیں آفتوں اور مصیبتوں سے بچائے گا۔ میں اس بات کو بھی یاد کر چکی تھی، نہ ہی میں اس بات کو بھولی تھی، لیکن کیا کرتی، مجھے فی الحال اپنے دیور کی وصیت پر عمل کرنا تھا، سو میں نے ایسا ہی کیا اور دوسری کوئی بات نہیں سوچی، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ مردے کی وصیت کی عزت اس کے گھر والوں کو کرنی چاہیے، اور خاص کر اگر وہ جائز وصیت ہو یا جسے پورا کیا جا سکے۔ سو میں نے بھی اپنا کرتا اپنے دیور کو دے دیا تھا۔ میں اپنے دیور کے لیے بہت زیادہ دعا گو بھی تھی، میری آنکھوں میں آنسو بھی تھے کہ وہ اتنی کم عمری میں اس دنیا سے چلا گیا، جبکہ اس کی عمر دنیا دیکھنے اور ہنسنے کھیلنے کی تھی، لیکن اللہ کی مرضی کے آگے ہم سب بے بس ہیں۔ دیور کی وفات کے بعد دوسری فکر مجھے میرے شوہر کا سامنا کرنے کی تھی کہ میں اپنے شوہر کو کیا جواب دوں گی، کیا انہیں یہ کہوں گی کہ اپنا بھائی اس دنیا سے چلا گیا اور میں نے انہیں بتایا بھی نہیں کیونکہ یہ اس کی وصیت تھی۔ میں بہت زیادہ پریشانی اور کشمکش کا شکار تھی۔ رات ہوئی، گھر کے دروازے پر دستک ہوئی، میں نے دروازہ کھولا، سامنے میرا شوہر کھڑا تھا۔ میں ان کو بتانا نہیں چاہتی تھی، پر ان کو دیکھ کر میں جذباتی ہو گئی اور روتے روتے ان کے سینے سے جا لگی۔ میری باتیں سن کر وہ بھی پریشان ہو گئے، بولے کہ کیا بات ہے؟ میں نے کہا آپ کا چھوٹا بھائی اس دنیا میں نہیں رہا۔ یہ سنتے ہی جیسے میرے شوہر کو کرنٹ لگا، انہوں نے ایک جھٹکے سے مجھے پیچھے کیا اور مجھے جھنجھوڑ کر بولے، یہ تم کیسی باتیں اور کیسی بکواس کر رہی ہو؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، میرے بھائی کی عمر ہی کیا ہے؟ خدا اسے لمبی زندگی دے، تمہیں سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے۔ میں نے اپنے شوہر کی آنکھوں میں دیکھا، وہاں پر شک اور خوف دونوں ہی تھے۔ میں نے کہا باخدا میں جھوٹ نہیں بول رہی، ایسا ہو چکا ہے، تم نے مجھے بتایا کیوں ہوا میرے بھائی کو؟ وہ بھاگتے ہوئے اپنے بھائی کے کمرے کی طرف گئے، لیکن میں نے انہیں کہا کہ آپ کے بھائی کو تو ہم دفن بھی کر چکے ہیں، یہ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ میرا شوہر مجھے پھر سے جھنجھوڑنے لگا۔ یقین نہیں آتا تو یہ وصیت پڑھ لیں۔ میں نے اپنی مٹھی میں دبی کاغذ کی وہ ٹکڑی ان کے سامنے کی جو کہ وصیت کے طور پر میرے دیور نے چھوڑی ہوئی تھی۔ یہ پڑھ کر میرے شوہر کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ مجھے یقین نہیں آ رہا، اسے اچانک کیا ہو سکتا ہے؟ کیا تم نے واقعی میرے بھائی کو منو مٹی تلے دفنا دیا؟ جی میں نے دفنا دیا، میرے ہی بھائی کے کچھ دوست آئے تھے۔ اصل میں آپ کے بھائی نے یہ وصیت کی تھی کہ اس کے مرنے کی خبر کسی کو نہ دی جائے، اسی لیے میں نے اپنے بھائی کو بلایا اور تدفین کروا دی۔ میں ان کی وصیت کے احترام میں یہ سب کچھ کر رہی تھی، ورنہ مجھے تو کسی سے کوئی دشمنی نہیں۔ پھر جب کہ آپ کا بھائی اس دنیا میں ہی نہیں رہا تو مجھے اس سے کیا دشمنی ہونا تھی؟ لیکن بات وصیت کی تھی، انہوں نے جو وصیت کی پر عمل کیا بس۔ میرا شوہر یہ سن کر پریشان ہوا، چیخیں مار مار کر رونے لگا، بولا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، ضرور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی، کوئی نہ کوئی کہانی ہوگی جو میرا بھائی اس حد تک مجبور ہو گیا، اس نے خودکشی کی ہوگی۔ میں اپنے شوہر کو یقین دلانے لگی کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، آپ کا بھائی بالکل ٹھیک ٹھاک تھا۔ پھر وہ کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب میں کمرے میں گئی تو اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی۔ میرا شوہر بس اپنے کمرے میں چلا گیا تھا، وہ گمسم، حیران، پریشان تھا، اس کے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں نکل رہا تھا۔ جلد ہی انہیں نیند آ گئی، میں بھی کھانا کھا کر سوگواری کے عالم میں سو گئی تھی۔ میرے پاس اور کرنے کو تھا ہی کیا، اس گھر میں میرے علاوہ بس میرا شوہر ہی تھا، ہم دو لوگ تھے، ایک دوسرے سے جتنی بھی باتیں کر لیتے، بعد میں دیواریں ہی دیکھنے کو ملتی تھیں۔ خیر سے میں نے اور کوئی بات نہیں کی اور میں بھی سو گئی۔ رات کے تقریباً 2 بجے ہوں گے جب مجھے لگا کہ کسی نے میرے کندھے سے چادر کھسکائی ہے۔ یہ خوف میرے ذہن میں کب کا بیٹھا ہوا تھا، لیکن آج ایسا حقیقت میں ہو رہا تھا۔ میں نے بہت دیر سے خود کو ڈھانپنے کی کوشش کی تھی، لیکن بار بار کوئی میرے کندھے سے چادر سرکا دیتا۔ مجھے لگا کہ شاید میرا شوہر ایسا کر رہا ہے، لیکن وہ تو بے غم سو رہے تھے۔ میری تو جیسے ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی ایک لہر دوڑ گئی تھی۔ میں پریشان تھی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ گھر میں اور کوئی بھی نہیں تھا۔ کیا میرے دیور کی روح میرے پیچھے بھٹک رہی ہے؟ اگر ایسا ہے بھی تو کیوں ہے، جبکہ میں نے تو اپنے دیور کی ہر بات مانی ہے، اس کی وصیت بھی مکمل پوری کی ہے۔
پھر کہیں وہ اس بات پر ناراض تو نہیں کہ میں نے اس کے بھائی کو اس کی موت کے بارے میں بتا دیا؟ میں نہ بتاتی تو کیسے ہو پاتا یہ سب کچھ؟ آخر اس کے بھائی کو تو یہ بتانا ہی تھا۔ میں دل میں اطمینان ہوئے تھی، لیکن پھر میری آنکھوں میں ایسی نیند چھائی کہ مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا صبح ہو چکی تھی اور تقریباً 8 بج رہے تھے۔ میں ابھی تک سو رہی تھی۔ میرا شوہر اٹھ کر آفس کی تیاری کر رہا تھا۔ وہ پہلے سے بھی زیادہ نارمل لگ رہا تھا۔ میں اپنے شوہر کو دیکھ کر حیران تھی۔ ان کی آنکھوں میں میرے لیے نفرت سی تھی۔ آپ کو کیا ہوا ہے؟ میں نے ڈرتے ڈرتے ان سے پوچھا۔ مجھے کیا ہونا ہے؟ تم جیسی بیوی تو ہو ہی کیا سکتا ہے؟ انہوں نے بڑے طنزیہ لہجے میں کہا تو مجھے بڑی عجیب بات لگی۔ مجھے آپ میری امی کے گھر چھوڑ دیں گے؟ ہاں، اب یہاں تمہارا خیال رکھنے والا ہے ہی کون؟ چلو تمہیں تمہاری ماں کے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ شوہر کی باتوں میں طنز اور طعنے سن کر میں حیران ہو گئی تھی۔ کل تو انہیں اپنے بھائی کے مرنے کا دکھ تھا اور آج وہ ساری باتیں بھلا کر مجھے طعنے دے رہے تھے۔ آخر کوئی تو بات تھی جس نے انہیں اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن فی الحال میں ان باتوں پر غور کرنے کی بجائے اماں کے گھر جانا چاہتی تھی، سو میں اپنی ماں کے گھر چلی گئی۔ جیسے ہی میں اپنی امی کے گھر پہنچی، میں نے دیکھا دروازے پر ہی اماں حیران پریشان کھڑی مجھے ایسے دیکھ رہی تھیں جیسے میں کوئی اور مخلوق ہوں۔ آ گئی میری بیٹی، جلدی آؤ۔ انہوں نے مجھے ہاتھ سے پکڑا اور دوسرے کمرے میں لے جا کر بند کر دیا۔ اپنی اماں کی یہ حرکت دیکھ کر میں پریشان ہو گئی تھی۔ اماں، یہ کیا کر رہی ہو؟ میں میکے سے آئی ہوں۔ آپ کا رویہ میرے ساتھ تو ایسا ہے جیسے میں عدالت سے پھانسی کی سزا سن کر آئی ہوں۔ میرے ساتھ ایسا نہ رویہ رکھیں۔ میری بات سن کر اماں نے مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور بولی، بیٹی اس وقت تمہارا خاموش رہنا بہت ضروری ہے۔ اگر تم بولی تو اچھا نہیں ہوگا۔ جیسا میں کہتی ہوں ویسا ہی کرنا۔ میں ان کی بات سن کر اور زیادہ پریشان اور فکر مند ہو گئی۔ اچھا، میں تمہیں کچھ گڑ وغیرہ لا کر دیتی ہوں، اور وہ کرتا جو تم اپنے دیور کو دے چکی ہو، اب اس کی جگہ بھرنا بہت ضروری ہے۔ اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تم پر کوئی بھی جادو اثر کر سکتا ہے۔ اماں کی باتیں سن کر میں ہکا بکا رہ گئی تھی۔ اماں، جادو کہاں سے آ گیا؟ کون کرے گا مجھ پر جادو، جبکہ کوئی مجھے جانتا ہی نہیں؟ چپ کر پگلی، تجھے کچھ نہیں پتا، تو بہت بھولی ہے۔ تجھے دنیا کے بارے میں جب سمجھ آئے گی تب دنیا تجھ سے آگے نکل چکی ہوگی اور تیرا اچھا خاصا نقصان ہو جائے گا۔ اماں کی ڈراؤنی باتیں سن کر میں چپ ہو گئی تھی۔ اس کے بعد ہمارے گھر میں ایک علامہ صاحب آئے۔ علامہ صاحب نے مجھے ایک ایسا کرتا دیا جسے پہن کر مجھے سونے کے لیے کہا گیا تھا، لیکن کرتا پہنتے ہی مجھے سخت بے چینی ہونے لگنے لگا جیسے میں کسی بہت بے چینی یا پھر گھٹن والے ماحول میں بند ہوں۔ میں نے اس کرتے کو اتارنے کے لیے اپنے ہاتھ بڑھائے ہی تھے کہ اماں نے مجھے صاف منع کر دیا، بولی کہ سوچنا بھی مت، تمہیں یہ کرتا دلانے کے لیے میں نے کیا کچھ نہیں کیا۔ اس کے بعد جو ہوا اس نے میری آنکھیں ہی کھول دیں، بلکہ میرے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ذہن کو بھی کھول کر رکھ دیا تھا۔ میں رات کے 2 بجے اپنے گھر سے نکلی۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے کوئی انجانی طاقت ہے جو مجھے کسی اور طرف کھینچے جا رہی ہے۔ چلتے چلتے میں قبرستان میں داخل ہو گئی۔ قبرستان میں ایک چھوٹی سی جھونپڑی تھی جس کا دروازہ کھولا تو سامنے کا منظر مجھے حیران کرنے کے لیے کافی تھا، کیونکہ وہاں کوئی اور نہیں بلکہ میرا وہی دیور بیٹھا ہوا تھا جو اپنے مرنے کا ناٹک کر چکا تھا، صرف اس لیے کہ وہ میرا استعمال شدہ وہ کرتا حاصل کر سکے۔ لیکن یہ بات میرے شوہر اور میری اماں کو اچھے سے معلوم تھی۔ یہ بات اماں نے میرے شوہر کو بتا دی اور شوہر کے ساتھ ہی ساتھ مجھے اپنے دیور کے ڈرامے کا بھی علم ہو چکا تھا۔ میرے بھائی نے جا کر میری ماں کو سب کچھ بتا دیا۔ اماں بھی سمجھ گئیں کہ وہ ایسا ہی کر رہا ہو، سوچ بھی نہیں سکتی تھی، لیکن میری امی نے بتایا کہ یہ سب کچھ میرے دیور کے بارے میں جانتے تھے، اور جانتے اس لیے تھے کیونکہ وہ کافی عرصے سے میرا رشتہ مانگ رہا تھا، لیکن اس کی حرکتیں ایسی نہیں تھیں کہ اماں لوگ اسے رشتہ دیتے۔ میرے دیور کی حرکتیں بالکل بھی ٹھیک نہیں تھیں۔ کسی شریف لڑکے والی ہوتیں تو شاید میری امی اسے میرا رشتہ دے بھی دیتیں، لیکن اس کی یہ حرکتیں ایسی نہ تھیں، تو بجائے خود کو سدھارنے کے وہ مجھ پر جادو کرنے چلا تھا، جس کا انجام اسے خود ہی بھگتنا پڑا اور اپنے بھائی کے گھر سے بھی ہمیشہ کے لیے گھر بدر ہونا پڑا، کیونکہ اس کے بھائی یعنی میرے شوہر کو بھی اپنے چھوٹے بھائی کی ساری حقیقت معلوم ہو چکی تھی۔ اس دن قبرستان میں میرے پیچھے پیچھے میری اماں نہ آتیں
اس حقیقت کے پیچھے نہ پڑتی تو شاید وہ جادو اپنا اثر دکھا دیتا، میں اپنے شوہر سے لڑنے جھگڑنے لگتی۔ لیکن سلام ہے میری ماں کو جنہیں وقت پر میری حالت دیکھ کر پتہ چل گیا کہ مجھ پر کسی جادو کا اثر ہے۔ خود میری ماں کو ہمیشہ سلامت اور قائم دائم رکھے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔